अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, कैसे हैं आप लोग। अल्लाह की ज़ात से उम्मीद करती हूँ कि सब ठीक ठाक। आपको थोड़ी सी अपडेट्स दी जाए और आज क्या पकाया जा रहा है, क्या खाया जा रहा है, ये बताया जाए। सबसे पहले तो मैंने जो है वो आज एक इंजीर का और अदरक का जो है वो कहवा बनाया था, जो कि इस वक्त फ़िलहाल हम सब जो है वो पी चुके हैं। मैंने जो है भाई 2-3 दिन से बहुत दिल चाह रहा था मेरा कि मैं जो है वो चीज़ केक बनाऊँ। मैंने चीज़ केक बनाया था, फातिहा भी देनी थी, तो मीठा कुछ बनाने का दिल नहीं चाह रहा था। तो मैंने सोचा था कि मैं जो है फिर चीज़ केक बना लेती हूँ। तो चीज़ केक मैंने बनाया था, वो उसकी रेसिपी है, वो भी आप देखिएगा उसमें। और उसके अलावा जो है आइए किचन में चलते हैं और देखते हैं कि इस वक्त जो है वो मैंने जो है क्या क्या बनाया। मैंने तुरई का सालन बनाया था, जो कि चावलों के साथ हमने खाना है। और उसके अलावा जो है मैंने यखनी बनाई है चिकन की। और फ्रूट्स वगैरह तो आप वैसे ही खाते हैं, अनार हो गया, कीनू है, क्योंकि ये मौसमी फल हैं। ये जनाब सूप जो है यखनी ये बन रही है इस वक्त। ये इंजीर का और अदरक का जो कहवा है ये वो है। और इधर जो है मैं राइस बना रही थी, जो कि तुरई के साथ मैंने खाने हैं। तो ये देखिए जनाब। इसके अलावा मैं आज आपको ये भी बताऊंगी कि इसमें मैंने कौन कौन सी दवाएं इस्तेमाल करी हैं। अभी 2-3 दिन पहले मेरी जो है तबीयत काफ़ी ख़राब हो गई थी। मेरी जो सांस थी उसमें मुझे, जब मैं अंदर सांस ले रही थी तो उससे मुझे बहुत ज़्यादा खांसी हो रही थी। हाँ जी, फिर डॉक्टर के अपॉइंटमेंट के बाद ये हुआ कि हम लोग डॉक्टर के पास गए। मैंने वहाँ जाके दिखाया है, तो उन्होंने एक मुझे इन्हेलर दिया, एक छोटा सा स्प्रे दिया जो कि मेरे लंग्स के लिए था। उसके अलावा इन्होंने एक ट्यूब दिया, जिससे जो है मुझे जब मैं भपारा लूँ या स्टीम लूँ तो वो मुझे इस्तेमाल करना था। उससे बहुत मुझे फ़ायदा हुआ है। और उसके अलावा जो स्प्रे था उससे बहुत फ़ायदा हुआ है। यानी जैसे रीज़न में जो हमारा सिटी है, इसमें जब हम जो हमारा फैमिली डॉक्टर है, हमने जब उसको कॉल करी तो उसने हमसे ये कहा कि नहीं जनाब, आप लोग जो है वो हॉस्पिटल चले जाएं, क्योंकि ये जो है ये सिचुएशन ऐसी है कि आप हॉस्पिटल चले जाएं। मुझे हॉस्पिटल जाना नहीं था, क्योंकि हॉस्पिटल में इसका जो है वो कोई प्रॉपर इलाज नहीं है। बस को किसी से मिलने नहीं दिया जाता आपसे, आपको ना आप अपने बिल्कुल आप लगता है कि आप मरीज़ ही हो गए। घर में तो रह के फिर आपको किसी वक्त लगता है कि नहीं जी आप फिट हैं, आप सही हैं। तो बहरहाल फिर मैंने उनको नजमी से यानी अपने हस्बैंड से ये कहा कि नहीं, हमें जो है वो हॉस्पिटल का तो फ़िलहाल ये ऑप्शन जो है इसको तो साइड में कर देना चाहिए। जहाँ मेरा कोरोना का टेस्ट हुआ था वहाँ पर फिर हमने कॉल करी है, तो फिर हम दोनों गए हैं, हमने जाके वहाँ पर अपना चेकअप करवाया है। तो अल्लाह का करम है, उन्होंने जो दवाएं दी उससे हमें बहुत ज़्यादा फ़ायदा हुआ है। अच्छा, उसके अलावा जो है मैं वो वाइटमिन्स की कुछ दवाएं ले रही थी। एक कैप्सूल जो था वो था वो मैंने लिया था, उसमें A to Z जो थे वाइटमिन्स मौजूद थे। तो वो मैंने तकरीबन मुझे पता नहीं है, तकरीबन 10 दिन पहले से मैंने वो स्टार्ट कर दिए थे वैसे ही, क्योंकि मुझे लग रहा था कि जी जनाब इस सर्दी भी आ रही है। और दूसरा ये भी है कि हम लोग जो हैं वो अब दोबारा से उसी उसमें आ रहे थे कि कोरोना फिर बहुत ज़्यादा बढ़ रहा था। तो मैंने उसकी वजह से जो है फिर ये वाइटमिन्स वगैरह ले लिए थे, ताकि कि अगर आदमी प्रॉपरली इतना कभी नहीं खा पाता तो उसमें जो सही आपके जिस्म को जितने वाइटमिन्स की ज़रूरत होती है उतने वाइटमिन्स आपको रेगुलरली मिल जाते हैं। तो अपने अगर आप लोग, अल्लाह आपको सेहत दे सब लोगों को, अगर आप लोग इस मुज़िब बीमारी से बचना चाहते हैं तो बराहे मेहरबानी इस तरह के मल्टी वाइटमिन्स जो हैं इनको प्लीज़ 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 अभी से लेना शुरू कर दें। तो अल्लाह ताला आप सबको इससे महफूज रखेगा, क्योंकि आपका अपना अंदर से जो आपकी बॉडी है ना वो स्ट्रॉन्ग होनी चाहिए। तो फ्रूट्स वगैरह ज़्यादा खाएं। हमें पता नहीं होता कि हम कितनी चीज़ें लें, हमें क्योंकि ज़ाहिर है पता नहीं होता। तो इसमें मल्टी वाइटमिन्स जो होते हैं ना वो एक बहुत अहम किरदार अदा करते हैं, जिसमें आपको जितनी आपको बॉडी को रिक्वायर्ड है उतनी वाइटमिन्स जो हैं वो आपकी बॉडी में चले जाते हैं। तो फिर आपको एक्स्ट्रा कुछ करने की ज़रूरत नहीं आती है। तो ये आप लोग लेना शुरू कर दें, सब बच्चों को भी दें। बच्चे भी इसमें बहुत अहम, क्योंकि बच्चों का इम्यून सिस्टम भी बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग होना चाहिए। अदरवाइज़ ये है कि मैं आपको मैं क्योंकि ज़रा अब इस चीज़ से गुजरी हूँ, तो मैंने जो सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ सीखी है वो यही सीखी है कि आपकी बॉडी जो है वो बेसिकली फुल वाइटामिन से भरपूर होनी चाहिए। ये नहीं सोचिए कि नहीं यार क्या है, ये तो सब ख्वाच है, कुछ नहीं है, ऐसा कुछ नहीं होता। ऐसा सब कुछ है, सब कुछ है। और ये जो है ना आपको अंदर से बहुत ज़्यादा वीक कर देता है। आज जनाब मैं जो भी हूँ
اللہ کا بہت بڑا کرم ہے، اللہ کا احسان ہے کہ اگر اس نے مجھے صحت یا زندگی نہیں دی ہوتی تو میں آج یہاں نہیں ہوتی۔ اللہ تعالیٰ کا سب سے پہلے تو اللہ تعالیٰ کا شکر گزار ہوں، اللہ تعالیٰ کی شکر گزار ہوں میں کہ اللہ تعالیٰ نے جو ہے وہ مجھے صحت دی، ایک نئی زندگی دی۔ اس کے علاوہ جو ہے ان سب لوگوں کا شکر گزار ہوں میں جنہوں نے میرے لیے دعائیں کریں، اپنی بیسٹ وشز بھیجی میرے لیے، اور مجھے ہمیشہ دعاؤں میں یاد رکھا، مجھے وقتاً فوقتاً پوچھتے رہے۔ بہت بہت شکریہ آپ سب لوگوں کا، اللہ تعالیٰ آپ سب کو اس کا اجر ضرور دے گا۔ اور جس نے پوچھا مجھ سے، جس نے یہ کہا کہ نہیں جانا اس وقت، کیونکہ ہمیں اس میں ایک سب سے امپورٹنٹ چیز یہ بھی ہوتی ہے کہ آدمی سوچتا ہے کہ یار موت اور زندگی کی کشمکش میں ہوتا ہے، سوچتا ہے پتہ نہیں واقعی یہی تو نہیں تھی ہماری، یہاں اس طرح تو ہماری موت نہیں ہونی تھی یا کچھ نہیں، اس طرح کے خیالات آ رہے ہوتے ہیں انسان کے ذہن میں۔ مگر اس وقت اگر آپ کو سپورٹ ملے، پازیٹیو سپورٹ ملے، تو یہ بہت بڑی چیز ہوتی ہے۔ اور اللہ تعالیٰ جو ہے جن نے اس کٹھن وقت میں جو ہے ساتھ دیا ہے، ان سب کا بہت بہت شکریہ۔ اللہ تعالیٰ ان سب کو اس کا اجر دے گا، اور جزاک اللہ خیر۔ تو اب آئیے چلتے ہیں، چل کے دیکھتے ہیں کہ میرے چاول بوائلڈ ہوئے ہیں کہ نہیں ہوئے۔ اور اس نے سنا بہت باتیں ہو گئیں محنت جی، تو اب چل کے جو ہے وہ ہم دیکھتے ہیں کہ ہمارے کچن میں جو ہے اس وقت کیا ہو رہا ہے۔ جی جناب، تو یہ جو ہیں یہ وائٹامنز ہیں میرے، جو کہ میں استعمال کر رہی ہوں۔ اس میں 90 ٹیبلٹس ہیں اور اس میں ہر طرح کے وائٹامنز شامل ہیں۔ آپ لوگ کو اگر اس سے اچھے کوئی ملتے ہیں تو آپ لوگ وہ استعمال کریں، اور ہر کسی کو گھر میں، چاہے بچہ ہو، بڑا ہو، بوڑھا ہو، سب کو یہ جو ہے یہ اس طرح کے کیپسول میں ہے، اور ویگان ہے۔ سب سے اچھی بات یہ ہے کہ اس میں کسی بھی جانور کی فیٹ نہیں، اور یہی میں یوز کر رہی ہوں، ابھی بھی میں یوز کر رہی تھی، اور تقریباً میں نے 10 دن پہلے سے اس کو استعمال کرنا شروع کر دیا تھا۔ تو آپ بھی جو ہے وہ اس کو استعمال کریں، اور اس میں ہر طرح کے وائٹامنس موجود ہیں۔ اور اگر آپ سرچ کرنا چاہیں تو آپ سرچ بھی کر سکتے ہیں، اس کی انفارمیشن جو ہے وہ نیٹ پہ لے سکتے ہیں۔ پاکستان کے مجھے وائٹامنس نہیں پتہ، جو لوگ پاکستان میں ہوتے ہیں ان کو بھی چاہیے کہ وہ اس طرح کے وائٹامنس جو ہیں وہ استعمال کریں۔ اگر میری ان اپڈیٹ سے آپ کو کوئی اچھی چیز سیکھنے کو ملتی ہے تو یہ تو بہت اچھی بات ہے، مجھے ضرور دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اگر میری کسی بھی چیز سے، اور اگر آپ کو کسی بھی قسم کی کوئی انفارمیشنز وغیرہ چاہیے ہوں تو آپ مجھے کمنٹس میں پوچھ سکتے ہیں، میں انشاءاللہ تعالیٰ اپنی سے پوری کوشش کروں گی کہ اپنا بیسٹ دوں آپ لوگ۔ اور بہت سی میرے کمنٹس میں جو ہے لوگوں نے مجھ سے پوچھا کہ آپ شاپنگ کہاں سے کر رہی تھیں، یا اس ٹائم میں جو ہے شاپنگ کس نے کری آپ کی؟ تو یہ ایک بڑا انٹرسٹنگ سوال تھا، میں نے کہا میں آج ابھی اس کو بھی شامل کر لیتی ہوں۔ اس میں شاپنگ کا سب سے بڑا مسئلہ یہ ہوا کہ جب منڈے کو میرے بھائی نے اپنا ٹیسٹ کروایا تھا، اور ٹیوزڈے کو اس کا پتہ لگا تھا کہ ہاں جی اس کا جو ہے پازیٹیو ہے، تو بس اسی وقت جو ہے میں نے اپنے ہسبینڈ سے کہا تھا کہ جب ہم ڈاکٹر کے پاس جا رہے تھے تو اسی وقت جو ہے ہم نے ترکی وغیرہ کا سامان، جو گوشت وغیرہ کا تھا، وہ سب شاپنگ کر لی تھی۔ اس کے علاوہ سبزیاں، یہ سب چیزیں، اور جتنی اور چیزیں ہم شاپنگ کر سکتے تھے اس وقت، ہم نے پانی وغیرہ یہ سب لے کے رکھ لیا تھا، کہ کیونکہ میری طبیعت آپ کو پتہ ہی ہے کہ اس وقت بھی خراب ہی تھی، تو مجھے یہی ہو رہا تھا کہ ایسا نہ ہو کہ اب میرا بھی پازیٹیو ہو، کیونکہ ظاہر سی بات ہے مجھے 100% یقین تھا کہ میرا بھی پازیٹیو ہی ہوگا۔ تو پھر میرے ہسبینڈ نے کہا کہ نہیں، ہم لوگ جو ہے شاپنگ وغیرہ ابھی ہی کر لیتے ہیں ساری، تو جن کی وقتاً فوقتاً ضرورت پڑتی رہتی ہے وہ سب ہم نے اچھی خاصی لے کے رکھ لی تھی۔ اب اللہ کا شکر ہے کہ اب جو ہے کافی ہم لوگ ماشاءاللہ سے، میں خاص طور پر بہت فٹ محسوس کر رہی ہوں۔ اچھا، اس میں ہوتا یہ ہے کہ جب ہمارا کرونا کا ٹیسٹ ہوتا ہے ڈاکٹر کے پاس تو ہمارا نمبر وغیرہ لے لیا جاتا ہے، اور پھر ہمارے نمبرز نام کے ساتھ جو ہیں وہ یہاں کے ہیلتھ آفس میں دے دیے جاتے ہیں جرمنی کے۔ تو اس سے یہ ہوتا ہے کہ ہم لوگوں کا جو ہے وہ پھر وقتاً فوقتاً وہ فون کرتے رہتے ہیں ہمارے پاس، جیسے میرے جو بیٹا ہے اس کی وجہ سے، کیونکہ یہاں پر بچوں کی ذرا زیادہ کیئر کی جاتی ہے، تو اس کی وجہ سے یہاں کے ہیلتھ آفس کا جو ہے میرے پاس تقریباً 2 سے 3 دفعہ فون آیا۔ انہوں نے ہماری طبیعتیں پوچھی، انہوں نے یہ پوچھا کہ آپ کو کسی چیز کی ضرورت تو نہیں ہے، انہوں نے میرے بیٹے کی طبیعت کا پوچھا، اور انہوں نے ہم سے یہ کہا کہ اگر کسی بھی قسم کی آپ کو ضرورت ہو تو آپ ہمیں بتا سکتے ہیں، تو کہ ہمیں بڑا اچھا لگا ایک سسٹم یہاں۔ جب میرے بیٹے کا جو ہے وہ پازیٹیو آیا تھا تو ہم نے سب سے پہلے تو اسکول میں انفارم کیا تھا، کیونکہ اسکول جو ہے وہ ایک ایسی جگہ ہے جہاں پر ٹیچرز کو اور اسکول کو یہ چیز پتہ ہونی چاہیے، تو ہم نے ان کو سب سے پہلے میل کے تھرو، جو ڈاکٹر نے ہمیں میل بھیجی تھی، ہم نے وہی میل جو ہے پھر اسکول میں فارورڈ کر دی تھی، جس روزانہ کانٹیکٹ میں ہیں وہ لوگ آفس والے، اور وہ پوچھ رہے ہیں ہم سے
صحت ہماری طبیعت کے بارے میں پوچھ رہے ہیں، ہمارا یہ پوچھ رہے ہیں کہ کوئی بہت زیادہ سمٹمس آپ کے وہ تو نہیں ہیں، ہمیں یہ بتا رہے ہیں کہ کب ہمارا یہ ٹائم ختم ہو جائے گا، آپ بڑی اچھے طریقے سے کام کر رہے ہیں. تو یہ اس طرح جو ہے وہ انہوں نے ہماری بہت حوصلہ افزائی کی، جس کی وجہ سے ہمیں بہت وہ تھا کہ نہیں جی ہم سے بے خبر نہیں ہے یہاں کی حکومت جو ہے. تو یہ ایک بہت اچھا سائن تھا جو کہ ہمیں سب کو یہ بہت مطلب اچھا لگا. تو میں نے کہا یہ بھی چیز آپ کے ساتھ شیئر کری جائے. ہاں جناب، تو امید کرتی ہوں کہ آج کی ولاگ جو ہے آپ لوگوں کو پسند آئی ہوگی. اس وقت میں کھانا وانا کھا کے فارغ ہو کے بیٹھی ہوئی تھی، تو میں نے سوچا کہ کیوں نہ اس وقت جو ہے میں ولاگ کو اینڈ کروں. امید کرتی ہوں کہ آج کی ولاگ جو آپ کو پسند آئی ہوگی. اپنی دعاؤں میں مجھے ضرور یاد رکھیے گا. انشاءاللہ تعالی زندگی رہی تو نیکسٹ ولاگ میں جناب پھر حاضر ہو جاؤں گی. جب تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے. پاکستان زندہ باد.